ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. العالمين وبه نستعين وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. آج اللہ رب العالمین کی صفات علیا میں سے جس صفت سے متعلق درس ہوگا اس سلسلے میں میں آپ کو ایک بنیادی بات بتاتا ہوں. چونکہ درس جو ہے تقریباً 3 سال سے زائد کے عرصے سے چل رہا ہے، غالباً 4 سال ختم ہو چکے ہیں اس درس سے متعلق. اللہ رب العالمین کی صفات سے متعلق ہم نے بہت سارے قواعد پڑھے اور کچھ قواعد باقی بھی ہیں، اور یہ موضوع اتنا طویل ہے کیونکہ بات رب العالمین سے متعلق ہے، اللہ سبحانہ وتعالی سے متعلق ہے. اللہ نے پوری کائنات کو اسی لیے خلق کیا کہ اللہ سے ہم متعارف ہوں، اللہ سے متعلق ہم واقف ہوں. تو یہ یعنی ایک طویل مدت تک چلے گی یہ جو کلاسز ہیں انشاءاللہ باذن اللہ تعالی. اللہ رب العالمین کی اسماء حسنہ اور اس کے جو صفات علیا ہیں جو ہم ہفتہ اور ہفتہ لے کر آتے ہیں آپ کی یعنی اس مجلس میں، تو اس میں میں بہت کچھ سوچ کر آتا ہوں کہ اس ہفتہ کیا درس ہونا چاہیے. یعنی مطلب اس میں کوئی خاص ترتیب نہیں ہے کہ ایک ایسے ہی کوئی بھی نام ہم لے کر آ جاتے ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اسماء حسنہ اور اس کے صفات علیہ سے متعلق زیادہ حق ہے کہ اس میں تدبر کیا جائے، اس میں غور و فکر کیا جائے. ایسے میں ہم جو موضوع یا جو اسم اللہ رب العالمین کا جو صفت لے کر آتے ہیں یعنی حالات سے متعلق بہت ہی ہم آہنگی ہوتی ہے. جو یعنی میں بتانا یہ چاہ رہا ہوں کہ جو ہے مطلب ایک بے شعوری کے عالم میں کوئی بھی ایک اسم ترتیب وار لے کر آ کے تیاری کرتے ہیں، ایسا نہیں ہوتا ہے. اس کی میں کیوں بتا رہا ہوں یہ بات، یہ کہ اتنا شعور ہونا چاہیے ہم سب میں. آپ پچھلے جو دروس ہیں آپ اٹھا کر کے دیکھیں اسماء و صفات سے متعلق، کہ ان دنوں میں چاہے وہ انگریزی ڈیٹ ہو جو شمسی تاریخ ہے، چاہے وہ قمری تاریخ ہو جو فطری تاریخ ہے، آپ دیکھیں کوئی نہ کوئی مناسبت اس اسم کے انتخاب میں، اس صفت کے انتخاب میں آپ کو نظر آئے گی، یا میں کہوں یا نہ کہوں آپ کو نظر آئے گی انشاءاللہ. میں یہ بات اس لیے بتا رہا تھا، اتنی ساری باتیں. آج کا جو درس ہے اللہ رب العالمین کی ایک صفت التشریع، یہ صفت جو میں نے بھی درس کے طور پر لے کر آیا ہوں، یعنی ہمارا دل جلتا ہے جب ہم کچھ ایسی ویسی باتیں سنتے ہیں، جب لوگوں میں محسوس کرتے ہیں. اس درس کا جو انتخاب ہے یا اس صفت کا جو انتخاب ہے اس کی تفصیل میں آنے والے درس میں بتاؤں گا انشاءاللہ. یقیناً آپ حیران ہوں گے کہ کس قدر بے شعوری رہتی ہے کبھی کبھار ہمارے اندر. یہ جو صفت ہے میں اس کا ایک حصہ آج کے درس میں بتاؤں گا انشاءاللہ، اور اس کا ایک حصہ آنے والے درس میں بتاؤں گا. اس کا جو دوسرا سلسلہ ہے اگر آپ سنیں گے تو یقین مانیں یعنی خون کے آنسوں نکلیں گے ہمارے آنکھوں سے، اتنی درد والی بات ہے. اسی کے پیش نظر میں اس موضوع کا انتخاب کیا کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی اس عظیم صفت سے متعلق ہم واقف ہوں. آج کے درس میں اس کا ایک حصہ ہے جو میں آپ کو بتاؤں گا انشاءاللہ. سب سے پہلی بات بنیادی طور پر التشریع، شرع یشرع تشریعا، یہ جو عربی زبان کا لفظ ہے اس کے جو بنیادی حروف ہیں شین، را اور عین. شرع، شرع کا بنیادی طور پر ایک ہی معنی ہے. ایسا ہم کیوں کہتے ہیں ایک ہی معنی؟ اس لیے کہ عربی زبان میں ایسے جو بڑی بہت وسیع زبان ہے، ایک لفظ ہوتا ہے اس کو 5-5 طرح سے استعمال کیا جاتا ہے 5-5 معنوں میں. تو جیسے ہم لوگ پوچھتے ہیں کسی کو ضربا کے معنی کیا ہیں، کوئی بول دے تو اردو میں مارنا، حافظہ کے معنی یاد کرنا، اردو کی حد تک ہم اس کو سکیڑ دیتے ہیں، جبکہ عربی زبان میں اس کا جو استعمال ہوتا ہے بہت وسیع ہوتا ہے. تو یہاں جو میں آپ کو بتا رہا ہوں شرع، اس کا جو معنی ہے بنیادی طور پر ایک ہی معنی ہے اس کا، لیکن اس کا جو اس کے جو اشتقاقات ہیں استعمال الگ الگ ہیں. کیا معنی ہے اس کا؟ ابن فارس رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ شیء
يفتتح في امتداد فيه, یہ اس کا انہوں نے معنی لکھا ہے. اس کا مقصود یہ ہے کہ کوئی بھی چیز نمایاں ہو, کوئی بھی چیز کا اظہار ہو, کوئی بھی چیز اونچی نظر آئے, نمایاں نظر آئے, کوئی چیز ظاہر ہو جائے, یہ سب بنیادی طور پر اس کے اندر معنی آ جاتے ہیں. کوئی اپنی طریقے سے اپنی طرف سے کوئی ایک راستہ نکال کے دیتے ہیں لوگوں کو کہ میں ایک رائے دیتا ہوں, میرا ایک موقف ہے, میری ایک سنت ہے. سنت سے مراد ایک طریقہ, ایک رائے چیز. یہ کام سب سے پہلے کس نے شروع کیا؟ انہوں نے شروع کیا. اس طرح سے اس کے لیے بھی لفظ آتا ہے عربی زبان میں. عربی زبان میں کہتے ہیں اشرعت طریقا. اشرعت طریقا کیا مطلب ہے؟ اذا نفذته وفتحته, کہ میں ایک راستے کا انتخاب کیا, ایک نئی فکر, ایک نئی سوچ, ایک نیا خیال, ایک تدبیر, ایک پلان کر کے میں نے ایک لوگوں کو ایک راستہ دکھایا میں نے, اور پھر لوگ اس راستے پہ چلنے لگے. اس طرح کا معاملہ, بات واضح ہوگی آپ کو. عربی زبان میں کہا جاتا ہے شرع البعیر عنقہ. شرع البعیر, البعیر کے معنی اونٹنی, وہ اونٹنی جس پر بوجھ لدا ہوا ہو. شرع البعیر عنقہ کیا مطلب ہے؟ ای رفع, رفع کے معنی رفعت عنقہ, رفع عنقہ یہ معنی آتا اس کا, یعنی اونٹنی اپنی جو گردن کو نمایاں کر کے دکھائی, اوپر اٹھائی, نیچے سے اوپر اٹھائی, یہ معنی اس کا. تو گویا کہ بنیادی طور پر اس کے اندر کیا معنی آتا ہے, یعنی نمایاں ہونا, ظاہر ہونا, کسی چیز کا دکھ کر کے آنا, یہ اس کے اندر بنیادی معنی ہے. اسی سے یہ چیز مشتق ہے کہ کوئی واضح راستہ, کوئی واضح راستہ, یعنی گویا کہ ایک شریعت ہوتی ہے نا, یعنی ایک ٹھوس راستہ, ایک واضح راستہ, زندگی گزارنے کا ایک بہترین راستہ. یہ معنی میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن مجید میں ایک جگہ پر فرمایا, اصحاب السبت, یہ جو یہود ہیں ان سے متعلق اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اذ تأتیہم حیتانہم یوم السبتہم شرعا. ہفتے کے دن مچھلیاں اوپر اوپر آتی تھیں نا, اللہ نے کیا فرمایا, اذ تأتیہم حیتانہم یوم السبتہم شرعا. شرعا کیا معنی؟ گویا کہ وہ اپنی گردنوں کو اٹھا رہے تھے اوپر پانی سے, گویا کہ قریب قریب آ رہے تھے, یہ معنی. تو اس کا لغوی معنی میں آپ کو بتا رہا ہوں. تو اسی سے مشتق جو راستے کے معنی میں ایک واضح, صاف, شفاف, ایک طریقہ زندگی گزارنے کا, ایک طریقہ جو ہوتا ہے, اس معنی میں بھی اللہ نے اس لفظ کو استعمال کیا ہے. اللہ تعالیٰ نے جیسے سورۃ المائدہ میں بیان فرمایا, لکل جعلنا منکم شرعۃ ومنہاجا. شرعۃ اللہ نے کہا سورۃ الجاثیہ میں, ثم جعلناک علی شریعۃ من الامر. اسی سے لفظ شریعت ہے, شرعۃ شریعۃ اسی سے ہے. گویا کہ ایک واضح راستہ اور شریعت, جب عربی زبان میں جو استعمال, عربی زبان ہی کا لفظ ہے, شرعی اعتبار سے جب یہ مستعمل ہوتا ہے یہ لفظ, اس کا معنی یہ ہوتا ہے حالات کے اعتبار سے, زمانے کے اعتبار سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو ایک راستہ دکھاتے ہیں, ایک شریعت نافذ کرتے ہیں, ایک شریعت نازل کرتے ہیں, یہ معنی اس کا. اللہ کے رسول علیہ السلام کو مستقل ایک شریعت دی گئی. یہاں تک تو اس کا ایک معنی تھا, لغوی معنی, شرعی معنی. یہ اللہ رب العالمین کے صفات میں سے ہے. اللہ تعالیٰ نے سورۃ الشورا میں بیان فرمایا, شرع لکم من الدین ما وصى به نوحا والذی اوحینا الیک وما وصینا به ابراہیم وموسا وعیسی ان اقیموا الدین ولا تتفرقوا فیہ کبر علی المشرکین کبر علی المشرکین ما تدعوہم الیہ. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اے اللہ کے رسول, اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ کے لیے ایک شریعت عطا کی ہے, ایک دین انتخاب کیا ہے, جس طرح سے آپ سے پہلے نوح علیہ السلام کو اور پھر موسیٰ اور عیسیٰ کو, ابراہیم کو, علیہ السلام کو, ان کے زمانے کے اعتبار سے اللہ تعالیٰ نے جو شریعت عطا کی ہے, آپ کو بھی ایک اللہ نے ایک شریعت عطا کی ہے. شرع لکم من الدین, شرع لکم من الدین. تو اللہ رب العالمین کی یہ صفات فعلیہ میں سے ہے. صفات فعلیہ کا کیا مطلب ہے؟ یعنی اللہ رب العالمین کے وہ ارادے پر موقوف ہے. اللہ رب العالمین صفت غفران سے متصف ہے, لیکن جب چاہتا ہے مغفرت کرتا ہے. صفت کلام سے اللہ ازل سے متصف ہے, لیکن جب چاہتا ہے اللہ تعالیٰ کلام کرتا ہے. تو اس اعتبار سے یہ بھی اللہ رب العالمین کی صفات فعلیہ میں سے ہے. ایک حدیث مبارکہ ہے, حدیث نہیں ہے, اثر ہے,
عبداللہ بن مسعود کا رضی اللہ عنہ صحیح مسلم میں، صحیح مسلم کتاب المساجد میں، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ لوگوں سے کہا کہ من سر رہو، الفاظ دیکھیں آپ، اللہ اکبر، من سر رہو ان یلق اللہ غدا مسلما، جس کو یہ بات پسند ہو کہ کل قیامت کے دن وہ اللہ سے ملاقات کرے، کس اعتبار سے؟ بحیثت مسلم، بحیثت کافر نہیں، بحیثت منافق نہیں، بحیثت مسلمان. من سره ان يلقى الله غدا مسلما، کہا کہ فليحافظ على هؤلاء الصلوات حيث ينادى بهن، تو ان پنج وقتہ نمازوں کی وہ حفاظت کر لے جب اس کے لیے ندا دی جاتی ہے، اذان دی جاتی ہے. فان الله شرع لنبيكم سنن الهدى، یہ ہمارے موضوع سے متعلق ہے. فان الله شرع لنبيكم سنن الهدى، کہا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ کے نبی کے لیے یعنی ہدایت کے جو راستے ہیں وہ انتخاب کیے ہیں، وہ ان کو رہنمائی کیے ہیں، وہ ان کو بتائے ہیں، ان کو شریعت عطا کی ہے، اور اس میں یہ بھی کس کا حصہ ہے نماز کا، یہ بتلانا مقصود ہے. تو شرع کی نسبت کس کی طرف دی گئی؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف، گویا کہ اللہ رب العالمین کی وہ صفات میں سے ہے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ نے بھی کہا رحمہ اللہ کہ وہ اللہ رب العالمین کی صفات میں سے ہے. اسی لیے اہل علم کہ ہم کتابوں میں پڑھتے ہیں، خاص کر عقدی امور میں جو عقیدے سے متعلق کتابیں ہیں، احکام حلال اور حرام سے متعلق خاص کر جو کتابیں ہیں فقہی نقطہ نظر سے، اس میں اس لفظ کو ہم بکثرت پڑھتے ہیں، بکثرت پڑھتے ہیں کہ شرع اللہ وہذا من شرائع اللہ، اس طرح سے یہ اللہ رب العالمین نے اس کو بطور شریعت نافذ کی ہے، اللہ رب العالمین نے یعنی اس کا حکم نازل کیا ہے، اللہ رب العالمین شارع ہے. الشارع یا المشرع، شرع سے یا اللہ رب العالمین کا نام نہیں ہے، کیونکہ اللہ رب العالمین کی صفت سے اسم نہیں بنایا جاتا، جبکہ جو اللہ رب العالمین کا اسم ہے لازمی طور پر وہ اس کی صفت بھی ہے. لیکن اللہ رب العالمین کی کوئی صفت ہے اس سے اللہ رب العالمین کا اسم بنایا جائے، ایسا نہیں ہے، یہ غلط ہے. جس طرح سے اللہ رب العالمین کی صفت نزول ہے نا، ینزل ربنا، کہا اللہ کے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ نازل ہوتا ہے، تو کیا النازل اللہ کے اسماء حسنہ میں سے شمار کریں گے اور عبد النازل نام رکھیں گے؟ نہیں. تو یہ ایک بات ہے. تو یہ بات میں اس لیے بتا رہا تھا سمجھانے کے لیے کہ اللہ رب العالمین کی صفات میں سے شرع، یعنی یہ جو شرع ہے، یہ جو فعل ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی صفات میں سے، الشارع التشریع یعنی شریعت نازل کرنے والا، شریعت اتارنے والا، حکم دینے والا، کسی چیز کو حلال کسی چیز کو حرام کرنے والا. اس کا ہماری زندگی میں اثر کیا ہونا چاہیے؟ اس کا ہماری زندگی میں اثر کیا ہونا چاہیے؟ اثر یہ ہونا چاہیے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمارے تعلق سے جو شریعت نازل کی ہے اسے ہم بطور شریعت کے مان جائیں. ہماری زندگی گزارنے کا، زندگی کا کوئی بھی گوشہ کیوں نہ ہو، زندگی کا کوئی بھی پہلو کیوں نہ ہو، ہم اسے اللہ رب العالمین کی شریعت جس میدان میں، جس پہلو میں ہماری رہنمائی کرتی ہے، ہم شریعت ہی کو مقدم رکھیں. فتاوی اللجنہ دائمہ آپ نے سنا ہوگا، اللجنہ الدائمہ ایک کمیٹی ہے، اللجنہ الدائمہ دنیا کی سب سے بڑی کمیٹی ہے، اللجنہ الدائمہ سعودیہ کی ہے. میں نے اس سے متعلق مستقل مکمل محاضرہ دیا الحمدللہ، یہ اللجنہ الدائمہ اس کی تاسیس کب ہوئی اور یہ فکرہ، یہ سوچ کہاں سے آیا، کون اس میں علماء ہیں، کتنے علماء بیک وقت رہتے ہیں، اور جو ہے آغاز میں کون علماء تھے، فی الحال کون علماء تھے، تقریباً 2 سال پہلے کا درس ہے. اور پھر جو ہے دنیا کا سب سے بڑا لجنہ ہے، سب سے بڑی کمیٹی ہے، اس کا جو ایک حصہ ہے فتاوی دینے سے متعلق جو کمیٹی ترتیب دی گئی ہے، تقریباً جو ہمارے پاس نسخہ ہے 26,000 فتاوے اس میں ایک جا کیے گئے ہیں. ان فتاووں کی اہمیت بتا رہا ہوں میں آپ کو، کسی بھی موضوع سے متعلق فتویٰ ہو اس میں جو علماء کی ٹیم ہوتی ہے تقریباً 11 علماء کی، کم از کم 3 علماء کی تو دستخط ہونی چاہیے اتفاقی طور پر اس مسئلے پر، تبھی وہ اس میں اس نام سے جائے گا آگے، وہ ورنہ کسی کے نام پر انفرادی طور پر جائے گا کہ ان کا فتویٰ ہے. اللجنہ الدائمہ سے فتویٰ صادر ہو رہا ہے، علی الاقل 3 علماء کی تو دستخط ہو لازمی، 3 سے کم ہو تو اس تناظر میں فتویٰ نہیں جائے گا، صادر نہیں ہوگا وہ. اس سے اس کی قوت کا اندازہ آپ لگا سکتے ہیں، عالمی اسلام کا سب سے زیادہ یعنی حساس پلیٹ فارم ہے دینی نقطہ نظر سے. ان کو ایک سوال کیا گیا
कि शिर्क असगर और शिर्क अकबर इसमें क्या फ़र्क है, शिर्क असगर और शिर्क अकबर इसमें क्या फ़र्क है। तो फतावा लजना दायमा जो है इसका आगाज़ अकीदे के मसाइल से है, और मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब नजदी रहमतुल्लाह की जो किताब तौहीद है ना, उसमें जिन मौजूआत जिस तरतीब से हैं उसी तरतीब से फतावों को तरतीब दिया गया है फतावा लजना दायमा में। तो शिर्क असगर और शिर्क अकबर इसमें फ़र्क क्या है ये पूछा गया, उसमें एक बात है मैं आपको बताता हूँ। मेरे पास फतावा लजना दायमा है अल्हम्दुलिल्लाह, वो 26 जिल्दों में शाये हुआ, उसके बाद फिर मज़ीद सवालात आने लगे तो फिर दोबारा शाये किए, तो फिर अलग से फिर 11 जिल्दों में अलग से शाये किए उसको। अलमजमुआतुल उला 26 जिल्दों में है, अलमजमुआतुल सानिया वो 11 जिल्दों में है, अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास मौजूद है, मैं लाना भूल गया मैं, लेकिन अलमकतबतुल शामिला में जो तबात मेरे पास है हूबहू वही तबात है, इसमें वही सफ़ा वही नंबर सब कुछ वही। तो यहाँ से पढ़ूंगा, किताब ला के पढ़ना दोनों बराबर है, लेकिन किताब नहीं ला सका मैं, भूल गया मैं, तो इसमें से मैं पढ़ करके दिखाता हूँ अलमकतबतुल शामिला से। आप गौर कीजिए कि किस कदर अजीम सिफत है अल्लाह रब्बुल आलमीन की, कि इस सिलसिले में हमारा क्या मामला होना चाहिए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की शरीयत को हम एक गुना भी नीचे करते हैं, पल भर के लिए भी हम उसको दूसरे नंबर पर रखते हैं, हमारा हाल क्या होगा वो आप अंदाज़ा लगाइए। इन्होंने जो कहा कि अश्शिर्कुल अकबर, शिर्क अकबर ये है कि अय्या जहाल इंसान लिल्लाहि निद्दा इम्मा फी अस्माइही व सिफातिही, कि अल्लाह सुबहानहु व तआला की ज़ात में किसी को शरीक करना, अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ किसी को शरीक करना, या तो अस्मा व सिफात में शरीक करें, जैसे अल्लाह रब्बुल आलमीन का जो नाम है वो किसी मखलूक को दे। अल्लाह ताला ने कहा वलिल्लाहि अस्माउल हुस्ना फदउहु बिहा वज़रुल लज़ीन युल्हिदून फी अस्माइही, कि अल्लाह सुबहानहु व तआला के नामों में जो इल्हाद करते हैं, इल्हाद करते हैं, इसको मैं हल्के फुल्के अंदाज में नहीं बता सकता, मैंने मुस्तकिल याद है आपको एक दर्स दिया था अल्लाह ताला के अस्माए हुस्ना में इल्हाद का माना मफहूम क्या है, मुस्तकिल दर्स यूट्यूब पे है, नहीं मतलब आ चुका है अल्हम्दुलिल्लाह यूट्यूब पर, हो गया 2 साल हो गया देकर के भी दर्स हो, कि अल्लाह सुबहानहु व तआला के अस्माए हुस्ना में से इल्हाद, उसकी एक सूरत ये ही कि अल्लाह रब्बुल आलमीन का, जैसे मिसाल के तौर पर एक नाम है अल्लाह रब्बुल आलमीन का अल अज़ीज़, हम वो नाम बतौर अजमत किसी मखलूक को देते हों, ये अल्लाह सुबहानहु व तआला के अस्माए हुस्ना में इल्हाद है, ये शिर्क अकबर है। जैसे अल उज़्ज़ा वो अपने महबूद को नाम दिया करते थे, बात वाज़ेह होगी आपको, ये शिर्क अकबर की एक सूरत है, ये एक सूरत। दूसरी सूरत ये ही कि वह इम्मा अन यजअल लहु निद्दन फिल इबादा, अल्लाह ताला की इबादत में किसी को शरीक करें, जैसे क़ुरबानी करना है किसी और के नाम पर क़ुरबानी हो, सजदा करना है किसी और के नाम पर सजदा हो। अब आप जोड़ते जाएँ, मैं तफसील में नहीं जाऊंगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कुल इन्नमा अना बशरुम मिस्लुकुम यूहा इलै अन्नमा इलाहुकुम इलाहु वाहिद फमन काना यरजु लिका रब्बिह फलयअमल अमलन सालिहा वला युशरिक बिइबादति रब्बिह अहदा। तीसरी बात जो इन्होंने कही जो मेरे मौजू से मुतालिक है कि वह इम्मा अन यजअल लिल्लाहि निद्दन फित तशरीअ, कि अल्लाह की शरीयत में किसी को शरीक करें, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की जो शरीयत है, अल्लाह ने जो शरीयत नाजिल की, जो अहकाम, जो दीन हमें अता किया है, कि हम ये समझें कि जो है अल्लाह का दीन बहुत अच्छा है लेकिन जो है इस दौर में नहीं चल सकता। अल्लाह का दीन बहुत अच्छा है लेकिन क्या उनका नज़रिया कुछ कम है? जैसे कहते हैं ना कि यूरोप वालों का कानून देखो, समाजी ज़िंदगी में गाड़ी यहाँ से आएगी, वन वे यहाँ होगा वहाँ होगा, ड्राइवर इस तरफ बैठेगा इस तरफ बैठेगा, इस पर इससे शरीयत का कोई लेना देना नहीं है। एक दीन, एक इबादत, अल्लाह ने ज़िंदगी गुजारने का जो तरीक़ा अता किया है, निकाह से मुतालिक, जनाजे से मुतालिक, और बड़े छोटों से मुतालिक, कपड़े पहनने से मुतालिक, अपने बदन से मुतालिक, सफ़र से मुतालिक, बहुत सारी बातें हैं जो दीन अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अता किया। अकीदे से लेकर के मैं आपको बता रहा हूँ कि इसमें बतौर शरीयत के हम ये समझें कि जो है नहीं, ये दीन के मुकाबले वो दीन अच्छा है, या ये दीन भी अच्छा है और वो दीन भी अच्छा है, या ये दीन तो अच्छा है लेकिन हालात के एतबार से ये दीन अच्छा नहीं है, ऐसा कोई कहता है अल्लाह ताला की तरफ से की गई किसी चीज़ का, हलाल को हराम कर दे, हराम को हलाल कर दे, और जो विरासत के मसाइल आते हैं, लेकिन शरीयत का मसला नहीं, हमें कोर्ट का मसला चाहिए,
اگر اس طرح کا کسی کا معاملہ ہو جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے کہا اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ والمسیح ابن مریم وما امروا الا ليعبدوا الہ واحدا لا الہ الا هو سبحانہ عما یشرکون، یہ سورۃ توبہ کی آیت ہے. یہود و نصارہ نے جو اپنے علماء کی اقوال کو دین بنا لیے تھے نا، اللہ کی شریعت پر ان کو انہوں نے مقدم رکھا تھا. اس طرح کا اگر معاملہ کسی کا ہو، اللہ کی شریعت سے کوئی روگردانی کرتا ہے، منہ موڑتا ہے، یعنی دل میں گھٹن محسوس کرتا ہے کہ مطلب شریعت کا معاملہ ایسا ہے، اور اللہ تعالیٰ کی شریعت سے بھاگتے ہوئے کسی کے پاس کہتا ہے کہ بھائی تم فیصلہ کر دو، چاہے حکومت سے کہتا ہو یا کسی پنچایت سے کہتا ہو یا کسی آدمی سے کہتا ہو کہ بھائی تم جو بولیں گے میں وہ مانوں گا، میں مجھے شریعت نہیں چاہیے. ایسا اگر کوئی کہتا ہے تو فتاوی لجنہ دائمہ سے جو بات آئی وہ دیکھیں، فہذہ الانواع الثلاثۃ ہی الشرک الاکبر، اللہ کے اسماء و صفات میں، اس کی عبادت میں، اس کی تشریع میں کوئی شریک کرتا ہے تو یہی شرک اکبر ہے. الذی یرتد بہ فاعلہ، جو ایسا کرے گا وہ مرتد مانا جائے گا. اور معتقد، جس کا عقیدہ، جس کا اعتقاد ایسا ہو وہ مرتد ہوگا، عن ملت الاسلام، گویا کہ وہ اسلام سے نکل چکا ہے. فلا یصلی علیہ اذا مات، جب اس کی موت ہو جائے گی تو اس کی جنازے کی نماز نہیں پڑھی جائے گی. ولا یدفن فی مقابر المسلمین، مسلمانوں کے قبرستان میں اسے دفن بھی نہیں کیا جائے گا. اور ولا یورث عنہ مالو، اس کا مال وراثت میں تقسیم بھی نہیں ہوگا اس کے اولاد مسلمان ہیں، کیونکہ یہ مسلمان نہیں ہیں. بل یکون لبیتی مال المسلمین، بلکہ اس کا مال بیت المسلمین کے لیے چلا جائے گا. اس کا ذبیحہ حلال نہیں ہوگا. اور اسلامی حکومت ہو تو ولی الامر، جو ولی امر المسلمین، جو مسلمانوں کا ذمہ دار ہوگا، نگران ہوگا، اس پر ضروری ہے کہ اس کو توبہ کروائیں، اس کو سمجھائیں، نہ ہونے کی صورت میں وہ مکلف ہے اس کو قتل کرنے سے متعلق، کیونکہ یہ اللہ رب العالمین کی شریعت سے متعلق معاملہ ہے. اس سے آپ اندازہ لگائیے، شیخ الاسلام محمد بن عبد الوہاب النجدی رحمہ اللہ کی جو کتاب ہے، چھوٹی سی کتاب ہے نواقض الاسلام، اس میں انہوں نے 10-10 چیزوں کو بیان کیا ہے جس کو اگر اپنی زندگی میں کوئی لاتا ہے تو پھر وہ مسلمان نہیں رہے گا. اس میں سے ایک بات یہ بھی کہ اللہ کی شریعت پر کسی اور کے قانون کو ترجیح دیتا ہو، نصر اللہ السلامہ. میں آج کے درس کو ختم کرتا ہوں، لیکن اس تنبیہ کے ساتھ کہ جو وجہ، جو سبب بنا ہے اس درس کے لیے، جسے میں آگے بتاؤں گا تو آپ منہ پہ ہاتھ رکھ لیں گے، آپ کو تعجب ہوگا، آپ کو حیرت ہوگی. یعنی میں وقت کی قلت کی وجہ سے اپنی بات کو ختم کر رہا ہوں، ورنہ جو ہے میرا جو اندر جو درد ہے میں ابھی بتا نہیں پا رہا ہوں آپ کو کہ کس پس منظر میں اس موضوع کو لے کر آیا ہوں میں. یعنی اتنی اہم چیز ہے، اتنی خطورت ہے کہ غیر شعوری طور پر ہم کہیں نہ کہیں نکلتے جا رہے ہیں اللہ کے دین سے. غیر شعوری طور پر ہم اپنے بچوں کو یعنی کس راستے میں ڈال رہے ہیں، نصر اللہ السلامہ. غیر شعوری طور پر ہمارے چہروں پر داڑھی ہے، جبہ پیجامہ ہے، لیکن دیکھیے ہماری صورت حال کیا ہے. میں آپ کو آنے والے درس میں جب بتاؤں گا آپ کو، آپ یقین مانیے کہ آپ اپنی مطلب یعنی سوچتے رہ جائیں گے، نصر اللہ السلامہ. اور میں بڑے یقین سے کہہ رہا ہوں کہ جو لوگ میرے سامنے بیٹھے ہیں نہایت ذمہ دار قسم کے لوگ ہیں، صاحب علم ہیں، بصیرت والے لوگ ہیں، کسی نہ کسی مسجد، مدرسے اور کسی بھی یعنی ایک مسلم معاشرے کی ذمہ داری اپنے ہاتھ میں رکھے ہوئے ہیں. تو میں بہت ہی اہمیت کے ساتھ یہ بات بتا رہا ہوں کہ تاکہ ہم اس یقین کے ساتھ کہ ہم سننے سنانے والے لوگ نہیں رہیں گے انشاءاللہ، ہم حالات کو بدلنے والے رہیں گے بإذن اللہ تعالیٰ، اپنے گھر سے لے کر کے، اپنی مسجد سے لے کر کے، اپنے معاشرے سے لے کر. اور سوشل میڈیا کا دور ہے، ہماری بات بہت دور تک جا سکتی ہے. ہم سوچ کو بدلیں، کیونکہ اس کا جو تتمہ ہے، اس کا جو بقیہ ہے جو آنے والے درس میں پیش کروں گا، آپ حیران ہوں گے کہ میں اس موضوع کو کیوں انتخاب کیا. یہ بار بار میں اس لیے بتا نہیں رہا ہوں کہ آپ آئندہ آنے والا درس سنیں، آپ نہ سنیں آنے والا درس، مثلا مان لیجیے کہ کسی مناسبت سے آپ کل سن لیں، کل معلوم کر لیں، ابھی معلوم کر لیں درس کے بعد. یہ تو ہم ایک نظم کے تحت درس کو ختم کر رہے ہیں، آنے والا ہفتہ سنا کوئی ضروری نہیں، ابھی عشاء کے بعد سن لیں اور جانیں اس بات کو کہ کتنی اہمیت ہے اس بات کی. اللہ تعالیٰ رحم فرمائے ہم لوگوں پر. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اللہ تعالیٰ کی جو صفات ہیں ان کو پڑھنے اور اسے اپنی زندگی میں لانے اور ایک نیک مسلمان بننے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک.